کر بھی دیکھو زندہ میں ہوں جب تک تک ختم نہیں ہوگا دکان بند رکھیں گے. ہاں یہ دیکھیں انشاءاللہ انشاءاللہ اگر یہاں پہ انہوں نے باتیں نہیں مانی, اگر انہوں نے جناب علی ضد کیا, وزیر اعلیٰ نے اور مسلم لوگوں نے ضد ہمارے کے ساتھ ضد بازی کی, تو جلدی جانے کو تیار ہے؟ جلدی جانے کو تیار ہے؟ گاڑی تیار رکھیں گے. دیکھو جن جن کے اگر کسی کے گاڑی خراب ہے ٹھیک ہے نا, پریشان لے جائیں گاڑیوں کو تعمیر کروائیں ٹھیک ہے. گاڑی تیار رکھیں گے, پٹرول لگا کے تیار رکھیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ خرماؤں کے شکر سے بھی آئیں گے. انشاءاللہ رنگو کے بھی لوگ بھی تیار ہیں, گانچے کے لوگ بھی تیار ہیں. انشاءاللہ اگر یہاں پہ ان لوگوں نے ضد بازی کیا, اگر ہمیں تڑپانا جناب تڑپایا, تو ہم فوری طور پر گلگت مارچ کریں گے. چلو چلو چلو, دونوں ہاتھوں کو دونوں ہاتھوں کو مچے میں اٹھا کے ہوا میں لے رہے کہ چلو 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 انشاءاللہ تاریخ دوبارہ